کل آپ کا جو استقبال کیا یہ نہ سمجھنا کہ کسی لاٹھی کے بل پہ کیا اپنے دل سے کیا کیونکہ وہ آپ کو دکھانا چاہتے تھے کہ ہم نے امن کا راستہ پکڑا ہے لیکن جواب میں آپ بھی تو کچھ دے دو جواب میں یہ تو بتاؤ ہماری سٹیٹ ہوڈ کب بحال کرو گے جواب میں یہ تو بتاؤ ہمارے ان نوجوان یا بزرگ جو 90 سے مختلف کیسوں میں جو کوئی بہت بڑے کیس نہیں ان کو کب عام معافی مل جائے گی ان کو کب ان تھانوں میں حاضری بند ہو جائے گی وزیر اعظم صاحب ہمیں بتاؤ ہمارے کشمیری پنڈت بھائی 90 میں چلے گئے اب اب نارملسی اتنی ہی ہے کہ وہ واپس گھر میں نہیں آئے یہ ہمیں بتاؤ کہ اگلے 18 مہینے میں وہ کیسے آئیں گے یہاں ہم ان کو اپنے سر پہ بٹھا کے رکھیں گے یہاں ہم ذمہ واری لیتے ہیں جب کشمیر کے مسلمان ذمہ واری لیتے ہیں اپنے پنڈت بھائیوں کی حفاظت کا لیکن آپ ان کو یہاں لائیے تو واپس وزیر اعظم صاحب اپنے اختیارات کا استعمال کریں اپنی پوزیشن کا اختیارات کریے ہمارے جموں کشمیر کے لوگوں کو اب 10 سال سے اپنے نمائندے چننے کا حق نہیں ہے پارلیمنٹ کے ساتھ اسمبلی کا بھی ان کو حق دیجیے کیا ہم یہ غلط مانتے تو چنا سری اچھا تو چنا سری اچھے یہ مت سک سری تلو آتے ساری تلو آتے میں وہ سری آتے اور خلاف اور فاروق عبداللہ صاحب پز پہ بورڈ لیڈر سارے مزہ شن لیڈر تمس نے تج کت کران کیا یہ پن وومت بیول یہ ستن ورین وومت بیول کت کیا کران ونانو کیا میان بھائیو آز أنو بدلاؤ تھی یہ ہوں بدلاؤ ورنہ دہلی نہ ترائی نی ووٹ کسی ہند خطر تم نہ تراؤن نہ الطاف بخاری خطر ووٹ کی بہ گوس نلہ تور ووم نا اقتدار یہ گئی لک 47 من دل پہ ووک تور اقتدار پن یہ پذر 65 من کھت کانگریس ایم ایل اے تو پٹ کن بنو چیف منسٹر کی دل والو بن یہ پذر 70 من کیا کورک الیکشنس من یہ پذر 90 من یل سون لچھ بچہ مرگزار من تہد سودا کت کن کور یہ پذر یل زہس من اک نئی جمس حکومت بنو ووک کورک یہ پہ آئی بی تی پھر پھر آئی پہ کیا کور اکہ دہ رلے ساری پان ون دس دل خلاف لڑن تھی کیوں لڑو دل خلاف تھی نیو پان ون اتفاق کن جائے یہ اس تم دہ کی اہم چہرہ تی کرم کہ لک شکل یسان وچن زاس وس من یسان لک شکل وچن ہمو ون پی اے جی ڈی بنو تھو برٹ کن تھی دو شاید لوگ اسماٹ ہے دکھ نا ووٹ دہ نا دھوک بھی پھچت دھوک کیا اگر ہسا پگہ الیکشنس من تم ہارن پہ پھچا پی اے جی ڈی دپو اہن سا لکو کور منظور کی مگر ہمو الیکشن بروٹ پھٹرو یہ ون تین امن امن دل والو یہ پھٹرو امن کم ون تو سوال پھچت الطاف بخاری ما پھٹرو اپنی پارٹی والو ما پھٹرو اس مے اس پتہ یہ گٹھ جوڑ اس ابزو گٹھ جوڑ بہ گی کن ابزس من اللہ تعالیٰ سن فضل سی بہ گوس مے وون تم دہ یل زن کہ ساری ون ہے تلس متاس تو ونان پی اے جی ڈی یس خلاف یہ لکن ہند جذبات میری کم بانگ دن نماز یا کان نیا تک دن خدائس نش حساب مے کیا
می کم چھ بہ بن سز کم چھ بانگ دن اس لیے چھس بہ آج دیوسر کن آمت حلم دار یہ سان کنڈیٹن کرو مدد پارلیمنٹس من اس کنڈیٹ سون آس پگہ بیٹ کس نشانس پیزو الطاف بخاری ذمہ وار بہت سو نم لیڈر ان پہ کہ پتہ ہسا سوزو مے جج طور تم تجو نا کت کر یا پتہ اس ایم ایل اے میون رشتہ دار یا بیا تم تم کور نو سختی نا اس ایم ایل اے بنے یا اس ایم پی بنے تہ نش آس بہ ذمہ وار الطاف بخاری آ ذمہ وار تم سن نال رٹن کی تہ مون نال